وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان کی قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف سے لندن میں تفصیلی ملاقات. مسئلہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال، آزاد کشمیر کی سیاسی، جماعتی اور تنظیمی امور سمیت اہم معاملات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. سابق وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر مرکزی نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون راجہ محمد فاروق حیدر خان کی قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف سے لندن میں ان کی رہائش گاہ پر تفصیلی ملاقات. سابق وزیراعظم تقریباً 4 گھنٹے نواز شریف کے ہمراہ رہے. اس دوران مسئلہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال، آزاد کشمیر کے سیاسی معاملات، جماعتی تنظیمی امور سمیت اہم معاملات پر تفصیل تبادلہ خیال ہوا. راجہ فاروق حیدر کی قائد مسلم لیگ نون سے علیحدگی میں تفصیلی ملاقات ہوئی، جس میں اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس دوران نماز جمعہ بھی انہوں نے ہمراہ قائد مسلم لیگ نون ادا کی. نواز شریف نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ نون نے آزاد کشمیر کے اندر اپنے دور حکومت کے اندر مثالی کام کیے. تعمیر و ترقی، مالیاتی ڈسپلن اور بہترین گورننس کی آج مثالیں دی جاتی ہیں. الحمدللہ پاکستان مسلم لیگ نون نے پاکستان اور آزاد کشمیر کے لوگوں کی خدمت کی ہے.